لے کے رہیں گے، چھین کے لیں گے، حق تمہارا تیرے باپ سے لیں گے۔ وزیر اعظم کے روح کے وزیر اعظم، حقیقی وزیر اعظم، آپ کا شکریہ جمیل، آپ کا شکریہ سعید اقبال، آپ کا شکریہ ٹیم چنئی 36 نمبر امید ہے کسی کو چوٹ نہیں لگی۔ اچھا اسلم اقبال، پتہ نہیں نظر آ رہا ہے یا نہیں، اسلم اقبال اسلم اقبال، آپ اور سارے کارکنوں کو، میرے شہریوں کو، میں سب کو پہلے تو اس شاندار استقبال کا دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بہت بہت شکریہ۔ حقیقی آزادی کے لیے گھروں سے نکلے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ یہ میں جب تک زندہ ہوں میں اپنی حقیقی آزادی کی جگہوں پہ کرتا رہوں گا، اور آپ سب نے میرے ساتھ مل کے اس ملک کو آزاد کرنا، ان چوروں سے، امریکہ کے نوکروں سے، ان وہ لوگ جو اس ملک میں دہشت بنا رہے، جو میڈیا کا منہ بند کر رہے، وہ لوگ غلام حسین 78 سال کا ایک صحافی، صرف اس لیے جو سچ بول رہا تھا اس کو انہوں نے جیل میں ڈال دیا، آزم سواتی پہ تشدد کیا، شباز گل پہ تشدد کیا، اور ارشد شریف شہید کو اس ملک سے باہر جانا پڑا، کیونکہ دھمکیاں بھی اسے خوف زدہ تھے کہ ان کو پہلے ڈاک لگا تھا، اور اس نے اپنی شہادت دی اس ملک کی آزادی کے لیے، سچ اور حق کے لیے۔ انشاءاللہ ہم سب جد و جہد کرتے رہیں گے، جب تک ہم اس ملک کو آزاد نہیں کرتے، اور میں ہمارے تاجر بھی ہیں ملک عثمان، آپ کو بھی ہم خوشام دید کرتے ہیں، اور حاجی صاحب آپ کو بھی، اور سب کو جو آج میرے ساتھ کتنے گھنٹوں سے چل رہے ہیں، میں آپ سب کو سلام پیش کرتا ہوں، پاکستان زندہ باد۔ چلو چلاؤ چلاؤ، میں سب کو پہلے تو اس شاندار استقبال کا دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بہت بہت شکریہ۔ ہم حقیقی آزادی کے لیے گھروں سے نکلے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ یہ میں جب تک زندہ ہوں میں اپنی حقیقی آزادی کی جگہوں پہ کرتا رہوں گا، اور آپ سب نے میرے ساتھ مل کے اس ملک کو آزاد کرنا، ان چوروں سے، امریکنوں کے نوکروں سے، ان وہ لوگ جو اس ملک میں دہشت بنا رہے، جو میڈیا کا منہ بند کر رہے، وہ لوگ غلام حسین 78 سال کا ایک صحافی، صرف اس لیے کہ وہ سچ بول رہا تھا اس کو انہوں نے، حسین 78 سال کا ایک صحافی، صرف اس لیے کہ وہ سچ بول رہا تھا
قرار دیا، آزم سواتی پہ تشدد کیا، شباز دل پہ تشدد کیا اور ارشد شریف کو، ارشد شریف شہید کو اس ملک سے باہر جانا پڑا، کیونکہ دھمکیاں بھی اس سے خوف زدہ تھے کہ ان کو بے نقاب کر رہا تھا، اور اس نے اپنی شہادت دی اس ملک کی آزادی کے لیے، سر سنبھال کے لیے۔ انشاءاللہ ہم سب جد و جہد کرتے رہیں گے جب تک ہم اس ملک کو آزاد نہیں کرتے۔ اور میں ہمارے تاجر بھی ہیں ملک عثمان، آپ کو بھی ہم خوشحال دیتے ہیں، اور حاجی صاحب آپ کو بھی، اور سب کو۔